शुक्रगुजारी के टाइप का लेकर है, सिपास नामे की तरह है और जो आपने बहुजन वंचित आघाड़ी के प्रकाश आंबेडकर जी का इस्तकबाल किए हैं और बड़ी तादाद में जो तो उलमा भी आए थे बहुत सारे यहाँ पर, तो इसके बारे में मतलब थोड़ा सा बताइए किस तरह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, ख़ास तौर से हमारी उलमा की कौम और आम तौर से मुस्लिम बिरादरान हमेशा से इस बात की कोशिश करती रही है और ख़ुद उनके धर्म में और उनके मज़हब में ये बात शामिल है कि कोई भी इंसान अगर तुम्हारे साथ में कोई अच्छा काम करता है और तुम्हारे भले की कहता है और भले के लिए अगर करता है तो हम उसको उसका एहसान मानते हैं। चुनांचे हम तमाम लोग इसलिए यहाँ इकट्ठा हुए थे कि प्रकाश अंबेडकर ने जिस तरह का इक़दाम किया है और ख़ास तौर से उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी के जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते हैं उनके बारे में एक मुस्लिम वो कोई भी गलत बात कतई तौर पर कभी भी किसी हाल में वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो चेजा है कि जिसके जी में जो आए वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ भी जो है ऑल फॉल बकता रहे, ये बात गलत है। अब तक होता ये आया है हमारे यहाँ मुल्क हिंदुस्तान में कि कोई भी शख्स अगर किसी के बारे में कुछ ऐसी बातें बोल देता है जो बातें के सही नहीं है और नहीं बोलनी चाहिए, उसके साथ में अगर कोई एफआईआर दर्ज भी होती है या कानूनी तौर से कोई, तो उसकी गिरफ्तारी अमल में आ जाती है। 2-3 घंटे के बाद में कुछ बातचीत करके ये करके वो फिर बाद में रिहा हो जाता है। तो 2-3 घंटे ये तो कोई सज़ा नहीं हुई ना सर, बल्कि उसका मामला तो ये होना चाहिए कि उसको ऐसी कड़ी सज़ा देनी चाहिए ताकि दूसरे लोगों की इस तरह की बात कहने की कभी हिम्मत ना हो। चुनांचे प्रकाश अंबेडकर साहब ने जो काम किया वो ये किया कि यहाँ के कानून साज असम्बली में एक रिट दाखिल किए और उस रिट में जो सब्जेक्ट है वो ये है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में जो कोई भी अगर गुस्ताखी करता है तो उसको उसके सज़ा देने के लिए कानून बनाया जाए और वो कानून ऐसा हो कि उसको याद रहे कि क्यों मैंने बोला और मुझको नहीं बोलना चाहिए। कड़ा कानून हो ताकि वो उसकी सज़ा में कुछ कई साल वो काटे और उसको याद रहे कि क्या गलती उसने करी है। यही नहीं, हम तो कहते हैं कि किसी भी धर्म का जो भी बड़ा आदमी इंसान है उसके बारे में हमको कुछ कहने की क्या ज़रूरत है, हमको क्यों किसी की भावनाएं भड़काने की ज़रूरत है। हम तो सबका एहतराम करते हैं, सबकी इज्जत करते हैं, हम किसी को गैर गलत नहीं बोलते और न बोलने वाले को अच्छा समझते। तो अब इन्होंने जो रिट दाखिल किए उनका थैंक्स अदा करने के लिए, उनका शुक्रिया अदा करने के लिए, उनको मुबारकबादी देने के लिए ये पूरे उलमा और नौजवान और मज़हब के पूरे सारे मिल्लत के जो ज़िम्मेदार थे वो इसलिए जमा हुए थे ताकि उनके आभारी कहलाएं और उनको बताएं कि सर आपने हमारी तरफ से ये काम बहुत अच्छी तरीके से अंजाम दिया है, हम आपको इसकी तहनीत पेश करते हैं, मुबारकबादी पेश करते हैं। इस कोई पॉलिटिकल मतलब ना निकाला जाए, हमारी किसी भी बात का कोई मतलब कतई ना निकाला जाए। कोई भी इंसान किसी काम के हद तक आपके साथ में अगर रहता है और आपका भला करता है, एक
کوئی شخص مزدور معمولی قسم کا انسان اگر آئے میرے گھر میں اور سامنے اور وہ اگر کوئی میرے جھاڑ کو پانی دے دے یا وہاں کے اس کو صاف کر دے تو میں اس کو کھانا کھلا دیتا ہوں. تو یہ اس تھوڑے کام کے لیے یہ ایک طرح کا ہماری طرف سے ان کے لیے گویا ایک خوش آئند ایک اقدام تھا کہ انہوں نے ایک اچھا کام کیا ہے. ہم آپ کے شکریہ ادا کرتے ہیں اور جب بھی اور جو بھی اور جہاں کہیں بھی کوئی بھی اچھا کام کرنے والا ہوگا ہم ان کے اس کام کو بالکل سراہیں گے, اس کی سراہنا کریں گے اور اس کام کے سلسلے میں ان کی ہمدردی کے خاطر میں ہم ان کے حق میں اچھا سوچیں گے, اچھا بولیں گے, اچھا کریں گے. احسان کا بدلہ احسان. بالکل احسان کا بدلہ سر جی احسان کا بدلہ احسان نہیں ہوتا. احسان کا بدلہ تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اس سے بڑھ کر کوئی بھلا کام ان کے ساتھ میں کریں, اچھا کام کریں. ٹھیک ہے جی. نہیں, طے کچھ نہیں ہوا ہے. علماء جو آئے تھے وہ جس طرح سے ہم لوگ نے محمد پیغمبر صاحب کا بل جو ہے ویدھان پریشد میں پیش کیا ہے اور سرکار سے اور یہاں کے راجنیتک دلوں سے حمایت ملے اور وہ قانون میں تبدیلی ہو, اس کے لیے وہ شکریہ کرنے آئے تھے. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس اہمیت کو دیکھتے ہوئے اپنا سپورٹ بھی ظاہر کیا ہوا ہے اور یہ بھی کہا ہوا ہے کہ جن راجنیتک نیتاؤں کو وہ جانتے ہیں, سیکولر راجنیتک نیتاؤں کو جانتے ہیں, ان سبھی راجنیتک سیکولر نیتاؤں سے بات چیت کریں گے اور اس بل کا جو ہے وہ قانون میں تبدیلی ہو اس پہ وہ کوشش کریں گے. آگے اس کا سیکنڈ سٹیپ کیا ہے؟ یہ تو ٹھیک ہے کہ سیکنڈ سٹیپ تو مہانگر پالیکا ہے بھی. مہانگر پالیکا ہاں, اور مسلم اتحاد فرنٹ ونچت بہوجن اگاڑی, اللہ کے کرم سے دیکھیے آپ کچھ نظارہ ہی الگ رہیں گا انشاءاللہ. نہیں ہے, الائنس ہے. الائنس ہے, اچھا, بالکل الائنس ہے. وہ آٹو کو ہم انشاءاللہ ایک جگہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو بکھراؤ کی طرف چلے گئے, اس کو پھر سے ایک جان بنانے کی کوشش کریں. اور کوشش کرنا ہمارا کام ہے, فیصلے کرنا اللہ میاں کا کام ہے. انشاءاللہ جو ہے فیصلے اللہ تعالیٰ کے جو بھی آئیں گے وہ قبول رہیں گے, لیکن کوشش ہماری برابر رہیں گی. ابھی کسی کا اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ اورنگ آباد قبرستان کے لیے بہت اچھا ہے, بلکہ دفنانے کے لیے مطلب دفنانے کا پورا انتظام کیا جا رہا ہے. نہیں, دفنانے وفنانے کا کوئی انتظام نہیں کیا. ابھی وہ جو بات آئی وہ بھی ہمارے قائد ہی ہے وہ بھی, اور اللہ تعالیٰ ان کی جان و مال کی حفاظت کرے کہ ان کے ساتھ جو کل پرسوں کے دن جو واقعہ پیش آیا اس کی تو ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں کہ یہ جو بھی بزدلانہ حرکت جو لوگوں نے کی ہے اللہ ان کو غارت کرے. شکریہ. تعداد میں علماء اور مسلم نوجوان اور اس کے ساتھ جاوید بھائی بھی یہاں پہ نظر آئے, تو کیا اس کو ونچت کے لیے پرویش کا ایک دروازہ کھولنے کا یا دستک دینے کا وہ مانا جائے؟ نہیں, یہ جو ایشو تھا جو اہانت رسول والا معاملہ, ان میں ہم نے 2-3 مہینے پہلے میں اس پہ ذکر کر چکا ہوں کہ اہانت رسول اور مسلم 5% جو مسلم ریزرویشن کی بات چل رہی تھی اس کے اوپر ہم ونچت بہوجن اگاڑی اور مسلم اتحاد فرنٹ پورے ساتھ میں پورے مہاراشٹر کے اندر ہم لڑیں گے انشاءاللہ. تو یہی بات تھی, اس کے اوپر ہی ہم نے جو ہے آج. اور یہ جو اہانت رسول والا معاملہ ہے یہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے, یہ ہمارے ایمان سے جڑا ہوا ہے, ہمارے عقیدے سے جڑا ہوا ہے. اور اس کے اوپر جو پرکاش امبیڈکر صاحب نے جو کام کرے تو ان کا جو ہے شکریہ ادا کرنا یہ تو ہمارا عقیدے کی ذمہ داری بھی تھی, ہماری ایمانی ذمہ داری بھی تھی, ہماری اخلاقی ذمہ داری تھی کہ کسی طریقے سے, حالانکہ ہونا تو بہت زبردست چاہیے تھا لیکن کم وقت میں جتنا ہو سکا ہم نے کوشش کرے کہ ہمارے شہر کے بڑے بڑے علماء کرام اس میں شامل ہو اور ان کے ہاتھوں سے جو ہے پرکاش امبیڈکر صاحب کا جو ہے استقبال کیا جائے. تو ہم نے استقبال کرے اور جس دن یہ بل پاس ہوگا تو آپ انشاءاللہ اس شہر میں دیکھیں گے کہ کیا نظارہ ہوں گا انشاءاللہ.